نہیں دیتے تو غیر قانونی کاروائی. صاحب زادہ پیر غلام الدین جامی نے کہا ہے کہ ملک میں دہشت گردی کو برداشت نہیں کیا جائے گا اور اس کے خلاف پاک فوج کا مکمل ساتھ دیا جائے گا. وہ مانچسٹر میں جیو نیوز سے بات چیت کر رہے تھے. ہم اپنے مبائین متعلقین متوسلین کو یہ تلقین کریں کہ وہ ہر قسم کی دہشت گردی سے دور رہیں, چاہے وہ اسلحے سے لیس ہو چاہے وہ نظریاتی قسم کی دہشت گردی ہو, اور ہم اپنی پاک فوج کے ساتھ ہیں, ان کے ساتھ شانہ بشانہ ہیں.